बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। आज का व्लॉग फिर ताख़ीर से आने पर माजरत खाऊं बिकॉज़ आप लोगों को पता है मैं पिछले कोई एक आध हफ्ते से लाहौर में हूं और फिर यहाँ पर कुछ कवरेजेस, फिर कुछ ऑफिशियल मीटिंग्स, फिर दोस्तों का मिलना मिलाना मना भी नहीं कर सकते, इनकार भी नहीं किया जा सकता, तो इस चक्कर में थोड़ा सा डिले हो जाता है। उसके लिए ये शायद ये 2-4 दिन और भी जारी रहे जब तक मैं लाहौर में हूँ, तो उसके लिए पेशगी माजरत। खैर, ज़मान पाक से और कुछ पावर कॉरिडोर से ख़बरें हैं जो आपके साथ डिस्कस करनी है, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा जायज़ा लेते हैं कि आज जो पीडीएम हुकूमत है उसके 300 दिन मुकम्मल हो चुके हैं। लेकिन इसमें आपको कोई एडवर्टाइजमेंट, कोई ख़बरें, कोई हेडलाइंस इस किस्म की कि हमने इन 300 दिनों में ये कारनामे सर अंजाम दिए, या ये मुआशी हमारी कामयाबियां हैं, या ये हमने अवामी रिलीफ के कुछ मंसूबे शुरू किए, कुछ ऐसा आपको देखने सुनने को शायद नहीं मिला होगा, वरना तो अखबारों के फ्रंट पेजेस जो हैं वो भर जाते। आपको याद होगा जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी तो 100 दिनों का उन्होंने कुछ टारगेट सेट किया था। मैं ये नहीं कहता कि वो सारे टारगेट्स उन्होंने मीट किए, लेकिन उन 100 दिनों की कारकर्दगी की बुनियाद पर अखबारों में इश्तिहारात ज़रूर दिए गए थे, और कुछ कॉन्ट्रोवर्शियल इश्तिहारात भी थे जिनके ऊपर तनकीद हुई कि हम मसरूफ़ रहे, दिस एंड दैट। बट बताने का मकसद ये कि कोई कारकर्दगी थी, अवाम को बताने के लिए कुछ मंसूबे थे इमरान खान साहब के पहले 100 दिनों के, जिसको अवामी सतह पर डिस्कस किया जा रहा था। लेकिन इस हुकूमत के पास बताने के लिए सिवाय गिरफ्तारियां, छापे, मुकदमा, मैं तो कहता हूँ कि एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का इश्तिहार छपवाएं कल ही, बेशक, क्योंकि पैसा तो जाना है अवाम का, उसकी कोई टेंशन नहीं है, और अखबारों में इश्तिहार देंगे हमने इसको भी गिरफ्तार किया, हमने इसको भी गिरफ्तार किया, हमने इसको भी पकड़ा, लगाएं बड़ी बड़ी तस्वीरें करके, शेख रशीद की भी लगाएं, शहबाज गिल की भी लगाएं, फवाद चौधरी की लगाएं, और जितनों को पकड़ रहे हैं वो भी लगाएं। अभी मैं आपसे बातचीत कर रहा हूँ तो ये खबरें आना शुरू हुई कि कोई परवेज़ इलाही के कोई ख़ास सेक्रेटरी थे, कोई उनको भी शायद गिरफ्तार किया गया है। उनका नाम मैं एग्जैक्ट नहीं जानता, लेकिन उनके काफ़ी करीबी साथी रहे। एक तो आमिर सईद थे ना, वो जो 2-3 दिन पहले गिरफ्तार हुए, अभी कोई लेटेस्ट भी एक अटैम्प्ट हुई है। तो कोई दिन ऐसा जा नहीं रहा जब कोई ये गिरफ्तारियां, छापे और मुकदमात वाला सिलसिला ना हो। तो ये कारकर्दगी मेरा ख्याल है हुकूमत के पास बताने के लिए। उसके अलावा एट द मोमेंट कोई अवामी सतह का कोई ऐसा बड़ा प्रोजेक्ट, आप बेशक जितना मर्जी कह रहे हैं कि हमने जनाब मुकर्रर वक्त पर इंतखाबात कराने हैं, जब आप इतने श्योर हैं कि हमने मुकर्रर वक्त पर ही कराने हैं, तो इसमें कोई ना कोई तो अवामी नौयत का मंसूबा आना चाहिए था, कोई मुआशी बड़ी कामयाबी होनी चाहिए थी, कोई बड़े बड़े मंसूबे इनाग्रेट होते, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, सब कुछ एक जगह पे रुका हुआ है। लेकिन जो वर्स्ट चीज़ है वो ये कि इन 300 दिनों में 300% तक महंगाई हो चुकी है। तो बताइए कि जो आम एक शख्स है जो घर में बैठा, ये नारे लगाने के लिए तो सारे जलसों में पहुंच रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो भी सोचते होंगे कि ये हमारे साथ हो क्या रहा है, हमें सारे इस्तेमाल कर रहे हैं और हमारे हक के लिए कुछ भी नहीं है। एनीवेज, जब इमरान खान के 100 दिन थे तो कुछ फलाही रियासत, कोई मदीना की रियासत, कोई लंगर खाने, कोई एहसास, कोई पनाह गाहें, कोई हेल्थ कार्ड, इन इश्यूज़ को डिस्कस किया जा रहा था अवामी सतह पर। आज क्या डिस्कशन हो रही है? आज सानिया निश्तर ने करारदाद पेश की सेनेट में, जिसे मुस्तरद कर दिया गया कि वो एहसास अंडर ग्रेजुएट का जो प्रोग्राम बंद किया गया है वो बंद ना किया जाए, उसे चलता रहने दीजिए, लेकिन वो उनकी जो करारदाद थी वो मुस्तरद हो गई। आज ये बताया जा रहा है कि हेल्थ कार्ड जो स्कीम थी पंजाब में, शायद वो भी ब्लॉक की गई। उसके ऊपर इमरान खान की तरफ से सख्त रिएक्शन है। आई एम नॉट श्योर कि वो ब्लॉक हो गई है या नहीं, आई विल रीचेक, बट इमरान खान साहब की तरफ से रिएक्शन आ रहा है इसको बंद करने पर। तो जो अवामी फलाही मंसूबे थे वो एक एक करके सिमटते जा रहे हैं, और रीज़न क्या है कि हमारे पास वो वसाइल अब नहीं रहे जो उस टाइम पर थे, और हम उनको जानबूझकर ज़ाया करते जा रहे हैं। अब असल जो मामला है जिसकी तरफ हुकूमत को अल्टीमेटली जाना है या वो जाना चाहते हैं, दैट इज़ इमरान खान की नाअहली। और कल इमरान खान की नाअहली से मुतालिक जो केस है तोशाखाना रेफरेंस का, उसकी समाअत होने जा रही है इस्लामाबाद की एक मुकामी अदालत में, और उस सिलसिले में उन्होंने इमरान खान साहब को भी तलब कर रखा है कि वो कल पेश हों, लेकिन उनकी सेहत अभी इजाज़त नहीं देती। हालांकि उन्होंने जो मुचलके थे वो भी जमा करा दिए, क्योंकि अदालत चाहती थी कि अगर वो नहीं आए तो 20,000 के रुपए के शायद ज़मानती मुचलके थे, वो उन्होंने जमा करा दिए। लेकिन अभी भी मैंने रीचेक किया कि उनकी कंडीशन इस काबिल नहीं है कि वो कल इस्लामाबाद की मुकामी अदालत में पेश हों, इसलिए उनके वकील ही पेश होंगे, और गालबन कल भी शायद फ़र्द जुर्म आयद होने वाला जो मामला है वो पेंडिंग हो जाए। उसके ऊपर कल समाअत होगी, आपको अपडेट करते रहेंगे। लेकिन बात करते हैं एक मेन टॉपिक की कि इमरान खान साहब इन दिनों जेल भरो तहरीक की तरफ जाते जा रहे हैं। वैसे अगर मेरी ज़ाती ओपिनियन मैं अगर आपके सामने रखूं तो जेल भरो तहरीक
کیوں شروع کی جا رہی ہے اس کا تو عمران خان صاحب نے بتا دیا. اس سے امپیکٹ پڑے گا, اس سے ڈینٹ پڑے گا, تو میں ایم ناٹ شیور اس بارے میں, کیونکہ جتنا تیزی سے یا جس طرح سے ہم نے دیکھا ہے کہ بیک ٹو بیک احتجاج کی بار بار کال دینے سے وہ مومنٹم ڈاؤن ہوتا ہے لوگوں کا کہیں نہ کہیں. جیسے لوگ پہلے آرگینک نکل رہے تھے, کوئی لبرٹی چوک میں آ رہا ہے, کوئی کراچی کی کسی فیمس جگہ پہ آ رہا ہے, کوئی اسلام آباد کے F9 پارک میں آ رہا ہے. بار بار کالز دینے سے اس کا وہ اثر تھوڑا کم ہوا, اور لوگوں نے اب جو فیل کرنا شروع کیا کہ اتنے زیادہ لوگ اس طرح سے رسپونڈ نہیں کر رہے جس طرح سے عمران خان صاحب چاہتے ہیں. وہ بار بار لوگوں کو ایجوکیٹ کر رہے ہیں, گائیڈ کر رہے ہیں, انہیں بتا رہے ہیں کہ یہ آپ کے لیے ہے, آپ یوں سمجھیے کہ یہ سیاست نہیں ہے, جہاد ہے. بٹ سٹل اس طرح سے رسپانسو بیہیویئر کارکنان کی طرف سے تو اب انہیں مل رہا ہے. وہ چونکہ پی ٹی آئی سے ایفیلیٹڈ ہے, کارکنان ہے, لیکن جو آرگینک انہیں ریئیکشن ملنا چاہیے تھا پبلک کی طرف سے, اس میں تھوڑی سی شاید کہیں نہ کہیں کمی آ رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ ان کا ووٹ بینک ڈاؤن ہوا, ووٹ بینک انٹیکٹ ہے, لوگ اسی طرح ان کو ووٹ دینا چاہتے ہیں. لیکن یہ اس طرح کی تحریکوں میں اور خود کو گرفتاریوں کے لیے پیش کرنے والا جو معاملہ ہے, اس میں کافی جان مارنی پڑے گی پی ٹی آئی کو. اناؤنس تو عمران خان صاحب نے کر دیا, اس کی ایگزیکیوشن شاید تھوڑی سی مشکل ہوگی. لیکن اس کے لیے جب میں نے بات کی پی ٹی آئی کے لوگوں سے کہ پلان کیا ہے, کیسے ہوگا, جن کے اوپر مقدمات ہی نہیں ہیں, کیا ان کو پولیس گرفتار کرے گی اگر آپ تھانے کے سامنے جا کے کھڑے ہو جائیں کہ جناب کریں ہمیں گرفتار, تو کیا وہ تھانوں کے دروازے کھول دیں گے کہ ٹھیک ہے جی آپ آئیے, آپ کو گرفتار کرتے؟ تو ایسا تو خیر نہیں ہونے لگا. لیکن ایک پریشر ٹیکٹکس کے طور پر اگر آپ دیکھیں تو پلان یہ ہے کہ 3 مرحلوں میں اس کو ایگزیکیوٹ کرنا ہے عمران خان صاحب نے. آج انہوں نے کہا کہ میں تاریخ کا جلد اعلان کروں گا, لیکن اس اعلان سے پہلے 3 مرحلے انہوں نے مکمل کرنے ہیں, اور وہ از سر نو پھر ایک ٹریننگ کا پورا سیشن ہوگا. پہلے مرحلے میں کیا ہے, جو پی ٹی آئی کی مرکزی قیادت ہے, ٹاپ ٹیئر کی, فرسٹ سیکنڈ تھرڈ, یہ ٹاپ 3 ٹیئرز کی جو لیڈرشپ ہے, یہ گرفتاریوں کے لیے رضاکارانہ طور پر اپنے آپ کو پیش کریں گے کہ جناب ہم آتے ہیں. اور ان کے ساتھ وہ سارے اراکین بھی ہوں گے جو پہلے پارلیمان کا حصہ رہے ہیں یا جن کے استعفے منظور ہو گئے, چاہے وہ قومی اسمبلی کے ہوں چاہے وہ صوبائی اسمبلی کے ہوں. تو پہلا ٹیئر تو یہ ہے. پھر دوسرا مرحلہ یہ ہوگا کہ جتنے بھی صوبائی حلقے ہیں پی ٹی آئی کے, یا جن سے وہ ان کے امیدوار جیتے ہوئے تھے, ان میں سے 500 لوگوں کو تیار کیا جا رہا ہے کہ یہ 500 لوگ کم از کم جو ان کے ڈائی ہارڈ ورکرز ہیں, سپورٹرز ہیں, یا وہ جو ایم پی اے جیتا ہوا ہوگا اس کے قریبی لوگ جو ان کے اثر و رسوخ میں ہوں گے, کم از کم 500 لوگ وہ گرفتاریاں دینے کے لیے ان کو تیار کیا جائے گا. آج سے رجسٹریشن شروع کر دی گئی ہے, اور پھر ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ کو بھی کہہ دیا گیا ہے کہ یہ رجسٹریشن شروع کریں. تیسرے مرحلے میں جو ووٹرز ہیں, عام ووٹرز, پھر رضاکار جو ہیں خاص طور پر, اور پھر عام پبلک, ان کی طرف جایا جائے گا, ان سے اپیل کی جائے گی. بہرحال یہ موومنٹ ہے تو سننے میں تو انقلابی لگتی ہے کہ کوئی ریولوشنری موومنٹ ہے, لیکن یہ بھی سمجھنا پڑے گا یہ ریالٹی ہے. شاید آپ لوگ اس سے اختلاف کریں, لیکن کبھی کبھی بات جو ہے نا وہ کہہ دینی چاہیے, جو سچی بات ہے وہ کہہ دینی چاہیے, چاہے لوگ آپ سے اختلاف کریں یا آپ لوگوں کو برا لگے. یہ پاکستان ہے, یہ نہ تو ترکی ہے نہ سری لنکا ہے, کیونکہ یہاں پر اس طرح کا ریئیکشن پبلک کا ابھی تک دیکھنے میں جو ایک ریئیکشن تھا وہ 11 اپریل کی رات والا تھا. دیٹ واز آرگینک ریئیکشن, آرگینک پیپل, آرگینک ووٹرز جو چاہتے تھے کہ اس نظام کے خلاف لوگ باہر نکلیں. تو لیٹ سی یہ ورک کرتا ہے یا نہیں کرتا, بٹ پریشر بلڈنگ کے لیے یہ بالکل ٹھیک موو ہے. اور اس سے اچھا ہے کہ آپ انتشار پیدا کریں یا لوگوں کو آپ سڑکوں پہ لے آئیں, توڑ پھوڑ کریں, نئے کیسز بنے, اس سے بہتر یہی ہے کہ پھر آپ اپنے آپ کو خود ہی کہیں کہ جناب ہمیں بھی ڈالو جیلوں میں. تو لیٹ سی کیا ہوتا ہے. حکومت اپنی طرف تیاری کر کے بیٹھی ہے, خان صاحب اپنی پلاننگز کے تحت آگے بڑھ رہے ہیں. ظاہری بات ہے وہ پوری ایک پولیٹیکل پارٹی کو لیڈ کر رہے ہیں, تو ہی کین میک بیٹر ڈیسیجن جو ان کی پارٹی کے لیے بہتر ہے. آئی ایم نو ون کہ اس کے اوپر کریں, لیکن ایک جسٹ ڈسکشن کے لیے کہ جو آس پاس کا ماحول دیکھا ہے اس سے کیا لگ رہا ہے. تو لیٹ سی کہ کتنی پی ٹی آئی جان مارتی ہے اس میں اور کتنا عمران خان موٹیویٹ کرنے میں کامیاب رہتے ہیں. آخر میں ایک چھوٹی سی بات, جو اے پی سی والا معاملہ ہے اس کے اوپر دیکھو, حکومت نے ایک ہاتھ میں رکھا ہوا ہے ایپل, ایک ہاتھ میں رکھا ہوا ہے چابک. ٹھیک ہے, وہ ایپل بھی دے رہے ہیں اور چابک بھی مار رہے ہیں, مطلب کہہ رہے ہیں کہ اے پی سی میں بھی آ جائیں اور پھر گرفتاریاں اور مقدمات بھی چل رہے ہیں. تو یہ ون وے ٹریفک تو نہیں چل سکتی. اس لیے پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ اگر اے پی سی میں پی ٹی آئی کا جانا ضروری ہے تو فارمل انویٹیشن دیں, تحریری طور پر پی ٹی آئی کو آگاہ کیا جائے. یہ فون کالز کے اوپر زبانی کلامی وربلی نہیں چلے گا, آپ پوری پراپر درخواست دیں, اس کے اوپر غور کیا جائے گا. اور اگر حکومت ایسا کرتی ہے تو غالباً 3 رکنی جو کمیٹی ہے وہ بھیجی جا سکتی ہے. اور پھر پی ٹی آئی یہ بھی غور کر رہی ہے کہ یہ کانفرنس ہو کہاں پہ رہی ہے, پرائم منسٹر آفس میں ہو رہی ہے
یا پارلیمنٹ میں ہو رہی ہے. اگر تو پارلیمنٹ میں ہو رہی ہے تو وہ ڈیفینیٹلی اس کو کنسیڈر کر سکتے ہیں, لیکن وزیر اعظم ہاؤس میں اگر ہو رہی ہے, وزیر اعظم کے اثر و رسوخ میں اور سارا کچھ, تو شاید اس کے اوپر ان کو تھوڑا بہت اعتراض ہو سکتا ہے, ایم ناٹ شیور, لیکن یہ انڈر ڈسکشن ہے. اور بالکل آخر میں جاتے جاتے آج ایک بہت افسوسناک واقعہ پیش آیا. ترکی, شام اور جتنے برادر اسلامی ممالک ہیں جہاں جہاں پر زلزلے نے ہٹ کیا, غالباً کوئی سینکڑوں ہزاروں کے قریب لوگ پریشان, بے گھر, اور کئی لوگ تو جاں بحق ہوئے. تو مشکل وقت ہے. ایم ویری گلیڈ کہ پاکستان نے بر وقت رسپونڈ کیا ہے, اور ایک بردرلی کنٹری کے طور پر میرا خیال ہے کچھ ہی دیر میں طیارہ بھی روانہ ہو رہا ہے جو پہلی امداد ہے, امدادی کھیپ لے کر ترکی کے لیے. اور اس ملک کا سربراہ جو ہے وزیر اعظم شہباز شریف, وہ بھی جا رہے ہیں ترکی میں. تو اٹس اے گڈ جیسچر. اس مشکل کی گھڑی میں پالیٹکس کو سائڈ پر رکھے ہوئے ہمیں اپنے جو اسلامی برادر ممالک ہیں ان کے بہن بھائیوں کی طرف دیکھنا ہے کہ ہم کیسے, کس کیپیسٹی میں ان کی مدد کر سکیں. اسٹیٹ اپنی ذمہ داری پوری کر رہی ہے, جہاں پر ضرورت ہو اگر پاکستانی نیشن کی, قوم کی, تو وہ بھی کرنی پڑے گی. آج تک کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.